औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन व सामीन अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आप देख रहे हैं कलम न्यूज़ और मैं हूं आपका होस्ट इकबाल रहमान। आज की हमारी इस वीडियो का मौजू है OIC और पाकिस्तान सऊदी अरब ताल्लुकात। लेकिन वीडियो शुरू करने से पहले नाज़रीन व सामीन, अगर आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो अभी फ़ौरी तौर पे कर लें और बेल आइकॉन को भी प्रेस कर लें ताकि आपको लेटेस्ट वीडियो मिल सके। OIC से मुराद ऑर्गेनाइजेशन ऑफ इस्लामिक कॉपरेशन, और इससे पहले इसको हम ऑर्गेनाइजेशन ऑफ इस्लामिक कॉन्फ्रेंस भी कहते रहे हैं। इसका क़याम 1969 में सऊदी अरब में अमल में आया और इसकी ज़रूरत उस वक्त महसूस की गई जब इसराइल ने मस्जिद अक्सा को जलाने की कोशिश की थी। नाज़रीन, दुनिया के 57 ममालिक इसके मेंबर हैं और ये दुनिया के 1 अरब 80 करोड़ मुसलमानों की नुमाइंदगी करती है। अगर हम ऑर्गेनाइजेशन की तरतीब को देखें तो अक़वाम मुत्तहिदा के बाद दुनिया की ये सबसे बड़ी ऑर्गेनाइजेशन है। नाज़रीन, इसकी तादाद यूरोपियन यूनियन और कॉमनवेल्थ जैसी तंजीमों से भी बड़ी है। लेकिन अगर हम इसकी कारकर्दगी का जायज़ा लें तो हमें बहुत शर्म आती है। हमारी बड़ी बदकिस्मती है कि इसने कोई ऐसा नुमाया कारनामा सर अंजाम नहीं दिया जिसे हम फ़ख्रिया तौर पर यहाँ पर पेश कर सकें। दुनिया के 2 सबसे बड़े मुसलमानों के मसाइल जो कि फ़लस्तीन और कश्मीर पर मुश्तमिल है, इस तंजीम ने उस पर कुछ भी नहीं किया। कश्मीर के हवाले से जो पहली एक बड़ी काविश 1994 में तेहरान में हुई थी, जब इस तंजीम ने OIC कॉन्टेक्ट ग्रुप ऑन कश्मीर कायम किया, लेकिन अमली तौर पर कुछ भी ना हुआ। और नाज़रीन, के साथ साथ अगर हम देखते हैं जो मुसलमानों को मुख्तलिफ औकात में जो प्रॉब्लम आए, जो मसाइल आए, जिनमें फ़लस्तीन, कश्मीर के अलावा बोस्निया, कोसोवो, फ़िलिपाइन, भारत, म्यांमार में जो रोहिंग्या मुसलमानों के साथ हुआ, और ऐसे बेशुमार वाक़यात हुए जो कि मुसलमानों के साथ थे। बदकिस्मती से खाके भी बनाए गए, लेकिन इन तमाम सूरत हाल में ये तंजीम अमली तौर पे कोई कदम ना उठा सकी, सिर्फ चंद करारदादों तक महदूद रही जिनकी वैल्यू 0 रही। अगर हम देखें कि ये तंजीम क्यों इतना ज़्यादा अफादियत नहीं रख सकी, तो उसकी बुनियादी वजह हमारे मुसलमानों की अक्सरियत की मुस्लिम काज से अदम दिलचस्पी, और ज़्यादातर उनकी दिलचस्पी अपनी ज़ाती अय्याशी और अपनी ज़ाती मुफादात रहे। कभी भी इस्लामी नुक्ता नज़र को फोकस करना, उनको तरजीह देना, वो हमारे लोगों का कभी भी अमली तौर पे हुक्मरानों का फोकस ना रहा। नाज़रीन, इसके साथ साथ मैं एक और भी बात बताना चाहूँगा कि इस तंजीम की नाकामी की बुनियादी वजह इसकी इंतहाई कमज़ोर लीडरशिप, जो कि सऊदी अरब पर मुश्तमिल है, जिसने कभी मुस्लिम काज, किसी भी काज के ऊपर कभी लबकुशाई नहीं की, कभी स्ट्रॉन्ग मैसेज नहीं भेजा, हमेशा खामोशी इख्तियार की और सिर्फ अमेरिका का दुम छल्ला बनने में ही अपनी आफियत समझी। लेकिन इसके बावजूद भी वो इस तंजीम का कब्जा छोड़ने के लिए तैयार नहीं है। ये वो बुनियादी महरक़ात हैं जिसकी वजह से ये तंजीम अपने मकासद को पूरा नहीं कर सकी। इस कॉन्फ्रेंस का पाकिस्तान से मनफी रवैया इस बात से भी ज़ाहिर होता है कि 2019 में भारत को बतौर मुबस्सिर दुबई में होने वाली OIC कॉन्फ्रेंस में मदऊ किया गया बतौर मुबस्सिर। पाकिस्तान में इस पे शदीद एहतजाज किया, लेकिन पाकिस्तान के इस एहतजाज को यकसर नज़रअंदाज कर दिया गया और ये कॉन्फ्रेंस पाकिस्तान के बगैर हुई और पाकिस्तान की कमी को भी इन अरब ममालिक ने महसूस नहीं किया। लेकिन नाज़रीन व सामीन, ये आज है, माजी में ऐसा नहीं था। 1969 में होने वाली पहली इस्लामिक कॉन्फ्रेंस जो कि मोरक्को रबात में हुई थी, वहाँ पर भी भारत को बतौर मुबस्सिर दावत दी गई, लेकिन उस वक्त के पाकिस्तान के सदर जनरल मोहम्मद याह्या खान के शदीद एहतजाज और बाइकाट की धमकी के बाद भारतीय वफद को होटल से ही कॉन्फ्रेंस में शिरकत किए बगैर वापस लौटना पड़ा। लेकिन नाज़रीन व सामीन, आज और कल का ये फ़र्क सिर्फ और सिर्फ इक़्तिसादियात की बुनियाद पर है। उस वक्त पाकिस्तान इक़्तिसादी तौर पे एक बहुत मजबूत कुव्वत थी और आज हम उस कुव्वत के हामिल नहीं हैं। यही वजह है कि दुनिया का रवैया हमसे बदलता जा रहा है। नाज़रीन व सामीन, इस ऑर्गेनाइजेशन के मौसर होने का इस बात से भी हमें पता चलता है कि इसके एक सेक्रेटरी जनरल हैं जिसको दुनिया में कोई नहीं जानता। मौसूफ का ताल्लुक़ सऊदी अरब से है। आपका नाम यूसुफ बिन अहमद अल हसमीन है। काफ़ी अरसे से इस कॉन्फ्रेंस के सेक्रेटरी जनरल हैं।
لیکن مجھے یقین ہے کہ آپ نے بھی شاید پہلی مرتبہ ہی ان کا نام سنا ہوگا۔ ہم کیوں نہیں ان کو جانتے؟ اس لیے کہ انہوں نے کبھی اسلامی کسی بھی مسئلے میں مسلمانوں کو کسی بھی پرابلم درپیش آنے پر ان کو ہم نے کبھی بولتے ہوئے نہیں سنا۔ کبھی ہم نے ان کو کسی مشکل جگہ پر جہاں پہ مسلمان مصیبت میں ہو ہم نے ان کو دورہ کرتے ہوئے نہیں دیکھا۔ تو ظاہر ہے ان کو کون جانے گا۔ لیکن سب سے جو امپورٹنٹ بات، سب سے اہم بات یہ ہے کہ سعودی عرب اس پر مکمل طور پہ قبضہ جمائے ہوئے ہے اور اس کو قطعاً چھوڑنے کے لیے تیار نہیں ہے۔ پاکستان کی طرف سے صرف ایک ہی مرتبہ سیکرٹری جنرل اپائنٹ ہوا ہے جن کا نام شریف الدین پیرزادہ ہے، جو کہ پاکستان کے سابق وزیر خارجہ بھی تھے۔ اس کے علاوہ باقی تمام زیادہ تر سعودی عرب سے آئے ہیں، پاکستان سے اور کوئی نہیں آیا۔ جیسا کہ میں نے پہلے بھی بات کی ہے کہ سعودی عرب امریکہ کے ایجنٹ کا رول ادا کر رہا ہے۔ اس نے اپنے ملک میں اپنا تعلیمی نصاب بھی امریکہ کے حوالے کر دیا ہے کہ وہ اس میں ترمیم و تخفیف کریں۔ سعودی عرب میں امریکہ کی فوجیں باقاعدہ طور پہ موجود ہیں اور اپنی ان کی حالت تو ایسی ہے کہ ماہرین یہ بتاتے ہیں کہ وہ اپنا اسلحہ صاف بھی نہیں کر سکتے، چلانا اور لڑنا تو بہت دور کی بات ہے۔ جی ناظرین، اب ہم دیکھتے ہیں پاکستان اور سعودی عرب کے تعلقات۔ سعودی عرب سے پاکستان کے تعلقات دیرینہ ہیں، شروع دن سے ہی بہت اچھے تعلقات رہے ہیں۔ پاکستانی سعودی عرب کی اس لیے بھی عزت کرتے ہیں کہ ان کے مقدس مقامات مکہ اور مدینہ سعودی عرب میں واقع ہیں۔ پاکستان نے ہمیشہ سعودی عرب کی دفاعی لحاظ سے بہت مدد کی ہے۔ بہت بڑی تعداد میں پاکستانی کو بتایا جاتا ہے 28 لاکھ کے قریب پاکستانی سعودی عرب کی ترقی میں اپنا کردار ادا کر رہے ہیں۔ اسی طرح ناظرین، ہمیں یہ بھی اقرار کرنا ہوگا کہ سعودی عرب نے بھی مختلف اوقات میں پاکستان کی فراخ دلانہ مالی مدد دی ہے۔ اس مرتبہ بھی 2018 میں سعودی عرب نے پاکستان کے لیے 6.2 ارب کا ایک پیکج دیا تھا اقتصادی طور پہ پاکستان کو مضبوط بنانے کے لیے، جس میں 3 ارب روپے پاکستان کے ریزروز میں ڈال کر پاکستان کی اقتصادی حالت کو بہتر بنانا اور 3.2 ارب کے تاخیری ادائیگی جو کہ تیل کی مد میں ہوتی ہے وہ دستخط کیے تھے۔ لیکن بدقسمتی سے یہ معاہدے اپنے منطقی انجام تک نہ پہنچ سکے اور درمیان میں ہی سعودی عرب نے اپنے قرضوں کی واپسی کا تقاضا کرنا شروع کر دیا۔ ناظرین، یہ سارے معاملات بالکل ٹھیک ٹھاک جا رہے تھے، بٹ ون فائن مارننگ ہمیں ہمارے وزیر خارجہ کی ایک پریس کانفرنس سے یہ معلوم ہوا کہ سب اچھا نہیں ہے۔ ان کے مطابق سعودی عرب کشمیر کے حوالے سے پاکستان کی مدد کرنے کے لیے تیار نہیں ہے، نہ ہی اس مسئلے کو عالمی سطح پہ اٹھانے کے فیور میں نظر آتا ہے، اور پاکستان نے اس پہ کافی غم و غصے کا اظہار بھی کیا، کیونکہ پاکستان کے لیے کشمیر کا مسئلہ ایک انتہائی اہم مسئلہ ہے جس سے پاکستان کبھی بھی روگردانی نہیں کر سکتا ایٹ اینی کاسٹ۔ لیکن سعودی عرب کا اس میں موقف کچھ مختلف ہے۔ ناظرین، اب ہم دیکھتے ہیں کہ یہ سعودی عرب اور پاکستان کے درمیان تعلقات کی سرد مہری کی وجوہات کیا ہیں۔ سب سے پہلے یمن میں سعودی عرب اپنی پسند کی حکومت چاہتا تھا، اور وہ چاہتا تھا کہ پاکستان اس کی مدد کرے، فوجی مدد کرے، اور اپنی فوجی طاقت کے بل پر اس کی مرضی کی حکومت وہاں پر قائم کرے۔ وہاں پہ ایک بہت بڑی خانہ جنگی ہو رہی تھی۔ پاکستان سعودی عرب کی مدد بھی کرنا چاہتا تھا، لیکن پاکستانی عوام کا ایک سخت رد عمل سامنے آیا کہ وہاں پر 2 مسلمان گروپ آپس میں لڑ رہے ہیں اور پاکستان کو ان میں صلح کرا کے اس مسئلے کو بات چیت کے ذریعے حل کرایا جائے، نہ کہ فوج کشی کی جائے، اور پاکستان کی فوج کے استعمال سے کوئی بھی متفق نہیں تھا۔ سعودی عرب کو جب پاکستان نے اس کے بارے میں انفارم کیا تو سعودی عرب نے اس کا بہت برا مانا۔ لیکن ناظرین، یہ پچھلی حکومت کے دور میں تھا، لیکن اس میں وقت کے ساتھ ساتھ صورتحال بہتر ہو گئی تھی اور اس مسئلے کو سعودی عرب اور پاکستان نے زیادہ بڑھنے نہیں دیا تھا۔ اب پاکستان، ترکی اور ملائیشیا کے تعلقات۔ ناظرین و سامعین، آپ لوگ اچھی طرح سے جانتے ہیں کہ پچھلے سال اقوام متحدہ میں عمران خان صاحب نے ایک معرکۃ الآراء تقریر کی تھی، جس میں انہوں نے کشمیر، اسلاموفوبیا اور مسلمانوں پر ہونے والے مظالم کو بھرپور طریقے سے اجاگر کیا تھا، اور پاکستان کی حمایت میں ملائیشیا، ایران اور ترکی نے بھرپور طریقے سے پاکستان کا ساتھ دیا تھا اور آواز اٹھائی تھی۔ اس کے علاوہ مختلف پریس کانفرنسز میں مہاتیر محمد، عمران خان اور طیب اردگان ایک ساتھ جلوہ گر ہوئے، اور ایک بڑی سٹرونگ وائس ہمیں نظر آئی جو کہ امریکہ بہادر کو نہیں پسند آئی۔ جب امریکہ کو نہیں پسند آئی تو ظاہر ہے سعودی عرب کو بھی نہیں پسند آنی تھی، ان کو بھی اس پہ بہت زیادہ اعتراض ہوا۔ نتیجتاً کوالالمپور میں ہونے والی کانفرنس، جو کہ خصوصی کانفرنس تھی،
उसमें सऊदी अरब ने इमरान खान साहब पर कर्ज़ों की वापसी और सऊदी अरब में पाकिस्तानी मज़दूरों को निकालने की धमकी पर पाकिस्तान को इस कॉन्फ्रेंस में शिरकत से मना किया और पाकिस्तान अपनी इक़्तिसादी सूरत हाल की वजह से उस कॉन्फ्रेंस में शिरकत ना कर सका। लेकिन नाज़रीन व सामीन, पाकिस्तान ने उस कॉन्फ्रेंस में शिरकत ना करके कश्मीर को आलमी सतह पर उजागर करने का एक सुनहरी मौका मिस किया और उसकी तमाम तर जिम्मेदारी सऊदी अरब पर आयद होती है, जो कि अमेरिका और भारत के हाशिया बरदार बन के पाकिस्तान को और मुसलमानों के एक जायज़ इशू को आलमी सतह पर उठाने से रोकने में कामयाब हुआ। मालूम नहीं कि इस मुल्क को, जो कि एक बड़ी मुकद्दस ज़मीन भी है, शायद उनके हुक्मरानों को इस चीज़ को देख करके, इस काम को देख करके कुछ शर्म आ जाए। नाज़रीन व सामीन, पाकिस्तान में कुछ अरसा से तुर्की के ड्रामे दिखाए जा रहे हैं। ख़ास तौर पे अर्तुगरुल गाज़ी पाकिस्तान में बेपनाह मशहूर हुआ है, जो कि उस्मानिया सल्तनत, उस्मानिया खिलाफत के दौर की हमें याद दिलाता है। सऊदी अरब नज़रियाती तौर पे भी, अपने फ़िरका वाराना हवाले से भी और तुर्की से अपनी मुखालफत की वजह से भी इस ड्रामे को शदीद नापसंद कर रहा है और उसने बार बार पाकिस्तान को इस ड्रामे को बैन करने की बात की है। और उनको इस बात की ज़्यादा तकलीफ़ है कि हमारे वज़ीर आज़म ने खुद पाकिस्तानी अवाम को ये कहा है कि इस ड्रामे को ज़रूर देखें, जिसकी वजह से पाकिस्तान में इसकी व्यूअरशिप बढ़ी और PTV इसको बाकायदा दिखा रहा है। नाज़रीन, ये ड्रामे पाकिस्तान में एक नई लहर को सामने ला रहे हैं, एक नई वेव हमारे सामने। नाज़रीन, पाकिस्तानी लोग इससे पहले, इस अर्तुगरुल ड्रामे से पहले इंडिया की मूवीज़ देखते थे, इंडिया की वल्गर मूवीज़, जिसमें बुनियादी तौर पे विलन हमेशा मुस्लिम होता था। मुसलमान को विलन के तौर पे पेश किया जाता था, एक कसाई के तौर पे पेश किया जाता था, एक मार दाड़ करने वाले के तौर पे पेश किया जाता था, एक बदमाश के तौर पे पेश किया जाता था। लेकिन आज हम इस्लामी नशात सानिया की तरफ, अपनी रिवाइवल की तरफ, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बुनियादी असूलों की तरफ हम जब इन ड्रामों के ज़रिए जा रहे हैं, तो इस पर भी सऊदी अरब को बड़ी तकलीफ है। इनको भी बड़ा मसला है इनको इसके ऊपर कि इन ड्रामों को ख़त्म किया जाए, क्योंकि इनकी शायद अपनी अंदर कोई फॉल्ट्स हैं, अपने अंदर कोई प्रॉब्लम्स हैं जो कि इन ड्रामों से सामने आ रहे हैं। उनसे नज़रें चुराने के लिए ये काम किया जा रहा है। ईरान पाकिस्तान ताल्लुकात, पाकिस्तान ईरान के ताल्लुकात हमेशा उतार चढ़ाव का शिकार रहे हैं। कभी बहुत अच्छे होते हैं और कभी हमारे ताल्लुकात जो है काफ़ी ख़राब भी रहे हैं। ख़ासतौर पे कुछ माह पहले से अगर हम देखें तो भारत के और ईरान के बड़े आइडियल किस्म के ताल्लुकात थे और भारत को ईरान ने बाकायदा चाबहार ग्वादर के मुकाबले में एक बंदरगाह डेवलप करने का माहिदा भी किया और वो सीपैक के एक मतवाजी प्रोजेक्ट स्टार्ट कर रहे थे। लेकिन भारत का जब से अमेरिका से ताल्लुक़ हुआ है और वो अमेरिका की गोद में जाके बैठा है, उस वक्त से उसने ईरान से आंखें फेर ली और नतीजतन ईरान ने पाकिस्तान से अपने ताल्लुकात को बेहतर बनाया। अक़वाम मुत्तहिदा में कश्मीर के हवाले से बड़ा स्ट्रॉन्ग मैसेज दिया। चाबहार को उन्होंने भारत को चाबहार से अलग किया और चाइना के हवाले किया और अब चाबहार सीपैक वन रोड वन बेल्ट का एक हिस्सा बनने जा रहा है और आने वाले दिनों में पाकिस्तान और ईरान के ताल्लुकात में मज़ीद बेहतरी आती जा रही है। लेकिन इसके मुकाबले में सऊदी अरब का ईरान के साथ ताल्लुकात कभी भी अच्छे नहीं रहे। कई मरतबा उन्होंने हज और उम्रे पे ईरान के लोगों पे पाबंदी भी आयद की। सऊदी अरब ये समझता है कि ईरान मशरिक़ वस्ता में एक अपनी शिया कम्युनिटी को प्रमोट करने के लिए काम कर रहा है, जो कि सऊदी अरब के लिए काबिल कबूल नहीं है। और पाकिस्तान और ईरान के ताल्लुकात जब अच्छे हो रहे हैं तो सऊदी अरब को ये पसंद नहीं आ रही, क्योंकि जब भी हमारे ईरान के साथ ताल्लुकात ख़राब हुए हैं उसके पीछे हमेशा से सऊदी अरब ही रहा है। इसके साथ साथ नाज़रीन और सामीन, पाकिस्तान और चीन के ताल्लुकात, पाकिस्तान और चीन के ताल्लुकात बहुत देरीना है। ये हिमालय से बुलंद है और गहरे समंदरों से गहरे हैं। हर गर्म और सर्द दौर में ये बड़े कामयाबी और खुशउस्लूबी से गुजरे हैं। दोस्ती का ये तसाद बड़ा पुराना है और बड़ा मुस्तहकम है। लेकिन आज की दुनिया में चीन एक बहुत बड़ी इक़्तिसादी ताकत बन चुका है, अमेरिका से भी बड़ी। और ये साफ नज़र आ रहा है कि आने वाला दौर चीन का दौर है और चीन ने दुनिया में अपने मामलात को डिक्टेट कराना है। लेकिन चूँकि पहले जिक्र हो चुका है कि सऊदी अरब तो अमेरिका की लाइन पे चलता है, उनको ये कतन पसंद नहीं है चीन का ये रोल, और प्लस पाकिस्तान की चीन से ही दोस्ती, और ख़ास तौर पे सीपैक के बाद तो ये एक बिल्कुल जो है ये ताउन जो है एक बहुत ही गहरा और मुस्तकिल हो चुका है। नाज़रीन, अब हम सबसे अहम मौजू पर आते हैं इस वीडियो के, और वो है सऊदी अरब और भारत के ताल्लुकात। सऊदी अरब, भारत, अमेरिका एक ही लाइन पर चल रहे हैं
اور آج سعودی عرب کو بھارت میں انویسٹمنٹ کرنے میں بہت مزہ آ رہا ہے. وہ اس کو ایک اقتصادی طور پہ دیکھ رہا ہے. اس کے لیے شاید مسلمانوں کا خون اب کوئی اہمیت کا حامل نہیں رہا. اس کے لیے شاید آج روپیہ پیسہ زیادہ امپورٹنٹ ہے. سعودی عرب شاید بھول چکا ہے کہ بھارت کشمیر میں مسلمانوں کے ساتھ کیا کر رہا ہے. 1 سال سے کشمیریوں کو 9 لاکھ فوج کے محاصرے میں رکھا ہوا ہے. ان کی تمام بنیادی حقوق پامال کیے گئے ہیں. قتل عام کیا گیا ہے. عورتوں کی عصمت درازی کی گئی ہے. ناظرین و سامعین، سعودی عرب یہ بھی بھول چکا ہے کہ بھارت میں جو مسلمانوں پہ مظالم ہو رہے ہیں، وہ گجرات کا قتل عام بھی بھول چکا ہے. حالیہ دہلی میں مسلمانوں کے مسلم کچھ فسادات کو بھی بھول چکا ہے. ناظرین، سعودی عرب اپنی اقتصادی ترقی کے لیے، اپنی انویسٹمنٹ کے لیے بھارت کی طرف دیکھ رہا ہے، لیکن شاید اس کو یہ بھی نہیں یاد رہا کہ بھارت وہی ہے جس نے بابری مسجد کو شہید کیا اور آج اس کی جگہ پہ رام مندر بنایا جا رہا ہے. لیکن شاید سعودی عرب کو تو فرق نہیں پڑتا، اس کے لیے تو روپیہ پیسہ اہم ہے. ناظرین و سامعین، سعودی عرب یہ بھی بھول گیا ہے کہ بھارت کا سب سے قریبی الائی مشرق وسطیٰ میں سعودی عرب نہیں ہے، وہ اسرائیل ہے. اسرائیل اس کو تمام تر پلاننگ پالیسی جو ہے مہیا کرتا ہے، اسلحہ مہیا کرتا ہے، خصوصاً پاکستان کے خلاف. کیونکہ اسرائیل نہ تو سعودی عرب، نہ مصر، نہ شام، نہ لبنان، نہ لیبیا، نہ اردن، ان میں سے کسی کو بھی اپنا دشمن نہیں سمجھتا. اگر دشمن سمجھتا ہے تو صرف پاکستان کو سمجھتا ہے، کیونکہ وہ جانتا ہے کہ پاکستان ایک ایسا ملک ہے جو کہ واحد ایٹمی طاقت بھی ہے جو کہ اس کے دانت کھٹے کر سکتا ہے. لیکن سعودی عرب کو انڈیا سے بہت زیادہ دلچسپی ہے. یہ ہماری بڑی بدقسمتی ہے. ناظرین، تھوڑا سا میں ایک اور پہلو بھی آپ کے سامنے لانا چاہوں گا، اور خصوصاً یہ سعودی عرب والوں کے لیے ہے. جب بھارت میں سٹیزن امینڈمنٹ ایکٹ آ رہا تھا، CAA، اور نیشنل رجسٹریشن ایکٹ آ رہا تھا جو کہ خالصتاً مسلمانوں کے خلاف تھا، مسلمان اس کے خلاف جدوجہد کر رہے تھے، اس وقت متحدہ عرب امارات، کویت اور سعودی عرب کی سول سوسائٹی نے آواز اٹھائی. کامن لوگوں نے بھارت کی مذمت کی اور شدید مذمت کی. اور اس کے رزلٹ میں انڈین اینکرز نے کیا فرمایا؟ ایک صاحب فرماتے ہیں کہ یہ تو وہ عرب بدو ہیں جو کہ اونٹوں پر بیٹھے ہوتے تھے، تیل نکل آیا، مالا مال ہو گئے، پیجارو اور بڑی بڑی گاڑیاں اور لینڈ کروزر، GMC وغیرہ انہوں نے لے لی، لیکن تیل ختم ہونے والا ہے اور یہ واپس اونٹوں پر جانے والے ہیں. ناظرین و سامعین، انڈینز عربوں کے بارے میں یہ تصورات رکھتے ہیں. ناظرین و سامعین، میں سعودی عرب والوں کو یہ بھی بتانا چاہتا ہوں کہ بھارت ہندوتوا نظریے پہ بلیو کرتا ہے. وہ مسلمانوں کا شدید دشمن ہے. کوئی کسی مسلمان کا بھارت دوست نہیں ہو سکتا. آپ جتنے مرضی ٹریڈ ہو، جو مرضی کرتے رہیں، وہ آپ کا دوست نہیں ہو سکتا. وہ مسلمانوں کا دشمن ہے. اور یہ بھی ایک انتہائی ستم ظریفی ہے کہ وہ مقدس سرزمین جہاں پہ مکہ اور مدینہ واقع ہیں، ان کو ایک ہندوتوا ریاست تو بہت اچھی لگتی ہے، لیکن دنیا میں بننے والا واحد اسلام کے نام پر بننے والا، 2 قومی نظریے کی بنیاد پہ بننے والا پاکستان ان کو ایک آنکھ نہیں پاتا. جی ناظرین، ایک چیز جو ہے میں ضرور میں مس کر گیا تھا کہ پاکستان کے اور سعودی عرب کے تعلقات میں جو اس وقت جو ہے جو سرد میری ہے، جو اس وقت جو پرابلم ہے، یہ ہمیشہ سے نہیں تھے. پاکستان کے اور سعودی عرب کے تعلقات بہت آئیڈیل تھے، بہت بہترین تھے. لیکن یہ تعلقات کی خرابی کی بنیاد جب سے شہزادہ محمد بن سلمان صاحب ولی عہد بنے ہیں، جو کہ امریکہ سے پڑھ کر آئے ہیں، جو کہ مغربیت سے بہت متاثر ہیں، اپنے ملک کو بھی مغرب زدہ بنا رہے ہیں، ان کے آنے کی بعد سے ان کے منافقانہ رویے کی بنیاد پر اور ان کی بھارت نواز پالیسیوں کی بنیاد پر آج سعودی عرب ایک الگ سی ڈائریکشن پر ہے. آنے والے دور میں سعودی عرب کو خود اس کے اوپر شرم آئے گی جو یہ وہ رویہ اس وقت جو اپنائے ہوئے ہیں. ناظرین، ان کی اسلام جو دوستی ہے محمد بن سلمان کی، وہ تو اس بات سے بھی آیا ہے کہ سعودی عرب میں ہی بے حیائی پر ایک امام نے مسجد میں خطبہ دیا، اور خطبے کے بعد جو ان کے ساتھ رویہ اختیار کیا گیا وہ آپ اس ویڈیو پہ دیکھ سکتے ہیں، جو کہ ان کا اسلام دوستی کا جو ہے مبین ثبوت ہے. جی ناظرین، اب ہم دیکھتے ہیں کہ اب ہمارے پاس آپشنز کیا ہیں. ہمارے پاس سب سے پہلا آپشن جو ہے وہ یہ ہے کہ OIC کو یا تو سعودی عرب سے آزاد کرایا جائے اور اس کو ایک ڈیموکریٹک فرنٹ بلاک بنایا جائے اور تمام ممالک کی آرا کو اس میں اہمیت دی جائے، کسی کو اس کے اوپر حکمرانی نہ کرنے دی جائے. اگر ایسا نہیں ہو سکتا تو اس سے بہتر ہوگا
کہ پاکستان اپنے ہم خیال ممالک جن میں ایران، پاکستان، ترکی، ملیشیا، انڈونیشیا، افریقہ کے بہت سے ممالک ہیں، ایک بہت بڑی تعداد ہے مسلمان ممالک کی، یہ چند اقلیتی لوگ ہیں، جو یہ 4-5 سے زیادہ ممالک نہیں ہیں جو سعودی عرب کے ساتھ کھڑے ہیں، تو ان سے کنارہ کش ہو کر کے ایک نیا بلاک پاکستان جو ہے اسٹیبلش کرے، اور خصوصاً ترکی کا اس میں رول بڑا امپورٹنٹ ہوگا جو کہ اس کے لیے ہمہ اختیار ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ ہمیں مشرق وسطیٰ کی سول سوسائٹی کو باشعور کرنا ہوگا، ان کا شعور اجاگر کرنا ہوگا، انہیں بتانا ہوگا کہ آپ کے حکمران اس وقت مسلمانوں کے لیے، اسلام کے لیے کیا کر رہے ہیں، ان کی کیا خدمات ہیں۔ مسلمانوں کو چین کے ساتھ اپنے تعلقات کو بہتر بنانے ہوں گے، کیونکہ آنے والا دور چین کا دور ہے۔ اسلامی چینل جس کا اقوام متحدہ کے اجلاس کے بعد ذکر ہوا تھا، اس کو فوری طور پہ سٹارٹ کیا جائے اور اس سے شعور کے اجاگر ہونے کا کام لیا جائے۔ میڈیا وار کو بھرپور طریقے سے لڑا جائے، خصوصاً مغرب کے خلاف، اسلاموفوبیا کے خلاف۔ ثقافتی لحاظ سے مقابلہ کیا جائے، آرتھر جیسے ڈرامے اور مشہور اسلامی شخصیات پر ڈرامے بنا کر کے پوری دنیا کو بتایا جائے کہ اسلام کیا ہے۔ ہمیں اس اسلام کی طرف جو ہے لوٹنا ہوگا جو کہ حقیقی اسلام ہے، جو محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا اسلام ہے، ہمیں اس اسلام کی طرف لوٹنا پڑے گا۔ لیکن ناظرین و سامعین، اس ویڈیو کے آخری میں ایک چیز ضرور کہوں گا کہ یہ سب کچھ اس وقت حاصل ہوگا جب پاکستان اقتصادی طور پہ مضبوط ہوگا۔ ایک مضبوط پاکستان ہی ایک OIC میں مضبوط کردار ادا کر سکتا ہے۔ اگر پاکستان ساری عمر اسی طرح سے قرضہ مانگتا رہا، لوگوں سے ادھر سے پیسے لے کے ادھر دیتا رہا، ادھر سے لے کے ادھر دیتا رہا، تو پاکستان کبھی بھی اپنا کردار نہیں ادا کر سکے گا۔ یہ سب چیزیں خواب ہوں گی۔ آج سعودی عرب جو پاکستان کے اوپر دباؤ ڈالتا ہے، جو دنیا بھر میں جو پاکستان پہ دباؤ ڈالا جاتا ہے، وہ ہماری کمزور اقتصادیات کی بنا پر ہے۔ ہمیں اپنی اقتصادی طور پہ ہمیں مضبوط ہونا ہوگا، ہمیں اپنے وسائل انسانی ترقی پر خرچ کرنے ہوں گے، ہمیں تعلیم اور صحت کے اوپر انویسٹ کرنا ہوگا، ہمیں ریسرچ اینڈ ڈیولپمنٹ پہ کرنا ہوگا، سائنس اینڈ ٹیکنالوجی کے اوپر خرچ کرنا ہوگا۔ اسلامی ممالک جو ترقی یافتہ اسلامی ممالک ہیں جیسے ترکی ہے، ملیشیا ہے، انڈونیشیا ہے، ان کے ساتھ مل کر ہمیں نہ صرف پاکستان کے نظام تعلیم کو جو ہے استوار کرنا ہوگا، باقی اسلامی دنیا کے نظام تعلیم کو بھی ہمیں مضبوط اور مؤثر بنانا ہوگا، اگر ہم واقعی اپنی وائس دنیا میں رکھنا چاہتے ہیں۔ ادروائز یہی سعودی عرب ہوگا اور یہی ہمارے پر مسلط ہوگا۔ فیصلہ اب آپ نے کرنا ہے۔ ناظرین و سامعین، اگر آپ کو میری ویڈیو پسند آئی ہو تو میرے چینل کو ضرور سبسکرائب کیجیے گا۔ انشاءاللہ ملاقات ہوگی اگلی ویڈیو پہ۔ بہت شکریہ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔